بول رہے ہیں. السلام علیکم, میں آپ کو آج ایک ٹیکنیک دکھانا چاہتا ہوں. یہ اکثر دکان سے لڑکے لوڈ لیتے ہیں, ہمیں بڑی پرابلم ہوتی ہے. میں اصل میں کارڈ بھی بیچتا ہوں اور لوڈ شوڈ بھی میں نے رکھے ہوئے ہیں. تو اکثر ایسے میرے ساتھ ایک دو لڑکوں نے چکر دیا تھا کہ کارڈ مجھ سے لے جاتے ہیں, دو منٹ بعد مجھے کہتے ہیں واپس کر کے ڈیل مار دے دو. برائے مہربانی میرے تم سب سے درخواست ہے, اس کو اتنا شیئر کرو تاکہ کمپنی کو نظر آئے, تاکہ اس کا بندوبست کرے, کچھ نہ کچھ حال نکالے. یہ دیکھو یہ کارڈ یہاں سے یہ ایسے یہ دیکھو بالکل آرام آرام سے. یا آپ کو شاید نظر آ رہا ہو, ویڈیو میں نہ آ رہا ہو تو وہ الگ بات ہے. یہ دیکھو یہ بالکل ہی ہٹ جاتا ہے. یہ دیکھو نمبر نظر آ رہے ہیں. یہ دیکھو اس کو جتنا جتنا آگے کرو گے نمبر آپ کو نظر آتے رہیں گے. یہ دیکھو یہ برائے مہربانی میری آپ سب سے یہ درخواست ہے کہ اس کو اتنا پھیلا دو کہ جا کے کمپنی کو پتہ لگے, اس کا کوئی ایشو نکالے. اور ہم تو نہایت ہی تنگ آ چکے ہیں اس کام سے. جو ایک بندہ کارڈ لے جاتا ہے, تھوڑی دیر بعد آتا ہے کہتا ہے کارڈ واپس لے لو, مجھے ٹین لار دے دو, یا کوئی اور مانگ لیتا ہے تو ہم دے دیتے ہیں, یا ہم لڑائی کر رہے ہوتے ہیں گاہکوں سے کہ میں نے تو آپ کو سیل بند دیا تھا. ہمیں کیا پتا یہ چکر چلا. ایک لڑکے کو میں نے یہاں پکڑا, میں نے کہا سچ بتا, قسم اٹھوایا, اس نے مجھے جا کے بتایا کہ یہ ایسے ہوتا ہے, خان صاحب کارڈ واپس نہ لیا کرو. تو تب میں نے یہ سوچا فیس بک میں دوں تاکہ اس کو سب دیکھے, اس سے دفتر میں پتہ لگے کہ اس کارڈ کے ساتھ یہ ہوتا ہے, اس کو کوئی حل نکالے. اور آپ سب سے درخواست ہے اس کو جتنا شیئر کر سکتے ہو برائے مہربانی شیئر کیجئے, تاکہ کمپنی اور فراڈ پن سے بچا جائے اور کمپنی گھاٹے میں اور دکاندار کی لڑائی جھگڑے نہ ہو اس کاموں کی وجہ سے. بڑی مہربانی, اللہ حافظ.